الحمد لله وحده من لا نبي بعد اما بعد واعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا اسالكم علي اجرا الا الموده في القربى وقال تبارك وتعالى في مقام اخر محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا صدق الله مولانا العلي العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحم امتي بامتي ابو بكر الصديق رضي الله تعالى واشدهم في امر الله عمر وحياء اصدقهم حياء عثمان واقدرهم علي رضي الله عنهم اجمعين اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وهادينا ونبينا ومرشدنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى على خليقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ولأمته إلى يوم الدين وبارك وسلم تسليما كثيرا میرے عزیز دوستوں بزرگوں کیونکہ یہ ماہ محرم ہے اس اعتبار سے بھی اور دوسری وجہ سیدنا علی اور اہل بیت کی تذکرہ کرنے کی یہ ہے کہ امت مسلمہ میں اس کا تذکرہ بہت کم ہو رہا ہے جس کی وجہ سے اہل بیت کے تعلق سے بہت ساری باتیں شیعوں نے گھڑ لی اور دوسری طرف ہم لوگوں کی یہ عادت ہے کہ ہمیں بہت کم علم کی وجہ سے ان سے محبت اور اسی طریقے سے مودت نہ رہی. برائے نام ہم اہل بیت کا نام لیتے ہیں مگر جیسے ہمیں پتہ چلے گا کہ اہل بیت کا مقام کیا ہے اور اہل بیت کیسے کی تھے اور سرکار نے ان کے بارے میں کیا کہا ہے اور ہمارے لیے اور آپ کے لیے اس میں کیا سبق ہے اور ہمارے اکابرین اہل بیت سے کیسی محبت کرتے تھے اور اسی طریقے سے صحابہ کے درمیان اہل محبت کا کیا مقام تھا اور خود اہل بیت کہ سرکار کے خاندان کے ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے سرکار کے برکت سے کن کمالات سے نوازا تھا یہ اس وقت ہمیں پتہ چلے گا جب اس کا علم ہوگا. اہل بیت کی کڑی جو شروع ہوتی ہے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے چلتا ہے سلسلہ. یہ اللہ کے نبی کی بیٹی ہے فاطمہ. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت کے بارے میں فرمایا تھا میری اہل بیت کشتی کے مانند ہے میرے اہل بیت کشتی کے مانند ہے اور دوسری حدیث میں سرکار نے فرمایا تھا میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہے. اب یہ دونوں باتوں کو اگر جوڑتے ہیں کیونکہ سمندر میں ہی کشتی چلتی ہے دنیا سارا کا سارا یہ سمندر ہے کہ اس سمندر کے اندر میں چلنا ہے اس میں ڈوبنے کا خطرہ ہے اس میں پریشان ہونے کا خطرہ ہے اور مختلف خطرے ہیں دنیا کے اندر یعنی یوں سمجھو ظلم ہے حوادثات ہے مسائل ہے فتنے ہیں اور نت نئے پروگرام دنیا میں ہیں. اس دنیا میں اگر ہمیں بچ کے رہنا ہے جیسے سمندر سے بچنا ہے تو آدمی کشتی میں سوار ہوتا ہے اسی طریقے سے سرکار نے فرمایا میری اہل بیت سفینہ کی طرح کشتی کی طرح ہے تم اس میں سوار ہو جا. اور سرکار نے ایک طرف یہ فرمایا کہ میری اہل بیت کشتی ہے ظاہر ہے کہ ایک آدمی ہے دنیا کے اندر ڈوب رہا ہے اور اسے سہارا چاہیے تو وہ کشتی میں بیٹھے گا اور کشتی اہل بیت کی ہے وہ اہل بیت سے محبت کرنا کشتی میں سوار ہونے کے برابر ہے. ہم کشتی میں سوار ہوتے ہیں اب راستہ طے کرنا ہے تو راستے کے لیے ستاروں کی ضرورت روشنی کی ضرورت پیش آئے گی تو سرکار نے صحابہ کو فرمایا میرے صحابہ ستارے ہیں الصحابہ النجوم بیائیہم اقتدیتم واہتدیتم
آپ نے فرمایا میرے صحابہ ستارے ہیں، تم ان میں سے کسی ایک کی بھی اقتدا کرو گے منزل مقصود تک پہنچ جاؤ گے۔ ایک مسافر دنیا میں چلنے والا، اس کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، ایک دنیا سے بچنے کے لیے کشتی کی ضرورت ہوتی ہے، اور کشتی کو منزل مقصود تک پہنچانے کے لیے ستاروں کے رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے، اور ستارے رہنمائی کہتے ہیں۔ قرآن نے فرمایا کہ ہم نے ستارے اس لیے پیدا کیے کہ تاکہ وہ رہنمائی کرے، اس کی روشنی کے اندر انسانیت، اور مسافر رہنمائی کرتا ہے۔ تو گویا دو چیزیں ہمارے لیے لازم ہو گئی ہے، پہلے بیت کی محبت، اسے صحابہ کی محبت۔ آگے چلنے کے بعد حالانکہ پیدا ہوئے شیعوں نے صرف پہلے بیت کی محبت کو جزو ایمان قرار دیا، اور صحابہ کا انکار کر دیا، اور صحابہ کو گالی گلوچ کیا، سب و شکل کیا، خصوصاً سید ابا بکر صدیق اور عمر فاروق، عثمان غنی اور جلیل القدر صحابہ، ان کے بارے میں انہوں نے بدگمانی کے الفاظ کہے، اور غلط جملے کہے، کفریہ جملے کہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی مرتضیٰ سے فرمایا تھا کہ علی، تمہارے زمانے میں قوم ایسی پیدا ہوگی جو صحابہ کو سب کو ختم کرے گی، گالے گلوچ کرے گی، ایسے لوگ کافر ہو جائے گے، ان کو ختم کر دینا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ تھا اور ایسے لوگ پیدا ہو گئے، 40 کا قافلہ ہے جو 40 کی تالی ابو بکر صدیق پر اور عمر فاروق پر گالے گلوچ کرتا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک لائن میں کھڑا کر دیا ہوں، اور ایک نئی صرف گردنیں اڑا دی ان کی حضرت علی نے، کہا جو صحابہ کو گالی گلوچ کرے وہ اسلام میں اس کا کوئی حصہ ہی۔ صحابہ میں اہل بیت میں ایسی محبت تھی جیسے دو آپ جیسے ہاتھ میں ملا نا، اس طرح ایسے آپس میں تال میل تھا، تعلق تھا، محبت ہی تھی، ان کو کوئی تاڑا نہیں سکتا تھا، توڑ نہیں سکتا۔ اہل بیت کے اندر حضرت علی کا مقام اتنا اونچا، تو حضرت ابو بکر صدیق کے زمانے میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت علی، ابو بکر صدیق نے حضرت علی کی کتنی اہمیت اور کتنی محبت اور کتنا مقام دیا، کہ ان کے زمانے میں چیف جسٹس تھے، بلکہ ابو بکر صدیق جب سرکار دنیا سے تشریف لے گئے تو حالات بہت پیدا ہو گئے تھے، اور ایسے حالات پیدا ہو گئے تھے کہ آپ امت کو سنبھالنا کون، حضرت ابو بکر صدیق ڈر کے مارے چلے گئے تھے گھر میں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو فیصلہ تھا کہ سرکار نے حضرت علی کے بارے میں کیا فرمایا، وہاں علی، یہ میرے علی کو اللہ نے فیصلے کی طاقت دی، اور سب سے زیادہ اس امت میں فیصل میں ہے، یہ اللہ کے نبی کے تجویز، اللہ کے نبی کے القابات ہیں۔ مختلف صحابہ کو، تقریباً 15 صحابہ ایسے جس کو نبی نے لقب دیا، لقب بہترین لقب، جیسے ابو بکر صدیق، ابو بکر کا صدیق لقب ہے، عمر کا معروف لقب ہے، عثمان کا حیا، حیا کی چادر عطا فرمائیے، فرمایا ابو عبید بن جرہ کے بارے فرمایا میری امت کے امین ابو عبید بن جرہ ہے، عبداللہ بن مسعود کے بارے فرمایا میری امت کے سب سے بڑے فقیہ عبداللہ بن مسعود، خالد بن ولید کے بارے فرمایا سعید بن سیف اللہ، یہ القابات رسول اللہ کی طرف سے۔ تو حضرت علی کا رقب فرمایا وہ میرے فیصلے کی قوت اللہ نے جو دی ہے وہ حضرت علی کو دی، تو یہ بات صحابہ جانتے تھے، حضرت علی کے پاس اتنی بڑی طاقت اور قوت، ایک طرف تو قرابت اور رشتے داری تھی، دوسری طرف علم کا دروازے تھے، آپ بڑے بڑے فیصلے چٹکیوں میں حل کرتے، بڑے بڑے مسئلے چٹکیوں میں حل کرتے۔ تو دور صحابہ میں، دور خلافت میں، سیدنا ابو بکر صدیق کا جو دور تھا، سارے دور میں حضرت علی کے مشورے کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا تھا، بڑے بڑے کام، بلکہ ابو بکر صدیق کی خلافت انہیں کے فیصلے پر منحصر تھی۔ یہی تو گھر پہ تشریف لے گئے تھے، ابو بکر صدیق کو کہا کہ آپ چلیے، آپ سرکار کے موجودگی میں امامت کیے، 17 نمازیں پڑھائی، اور آپ ہی ہمارے خلاف کیا کرو، آپ خلیفہ بنے کا میں نہیں بنتا، ایک امانت نہیں سنبھالتا، ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تیسری مرتبہ ابو بکر صدیق نے کہا، آپ حضرت علی ہے اور اہلیت خرابت ہے، آپ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچازاد بھائی بھی ہے، داماد بھی ہے، اور آپ ہی سے ہاشمی خاندان اور نبوت کا خاندان چلا ہے۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی فضیلت ابو بکر صدیق کے سامنے حضرت علی کے بیان فرمائی تھی، کہ عرب کا سردار، میرا علی عرب کا سردار، ایک مرتبہ فرمایا تھا، علی میرے لیے ایسے ہیں جیسے موسیٰ کے ہارون تھے، ہاں مگر ان کے بعد میرے بعد نبوت نہیں ہے، مگر میرے لیے علی ایسے ہیں جیسے موسیٰ کے ہارون ہیں۔ تو سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ نے کہ بہت سارے فضائل کو ابو بکر صدیق جانتے تھے، کہنے کہ جب آپ کہہ رہے تو میں آگے بڑھتا ہوں، آگے بڑھے، انہوں نے بیعت کی، اور بیعت کرنے والے انہوں نے اعلان کیا تھا، میرا فیصلہ ہے کہ ابو بکر خلیفہ رہے۔ ابو بکر صدیق کے زمانے میں فیصلہ کرنا شروع کیا، بڑے بڑے مسئلے آتے۔ دوسرا مسئلہ مسلمہ قذاب کا مسئلہ تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ موجود تھے، ابو بکر صدیق نے کہا کہ نبوت پر حملہ ہو رہا ہے، اس لیے حضرت ابو بکر صدیق تیار ہو گئے تھے، حالانکہ امیر المومنین تھے، کہا میں سپہ سالار رہوں گا، میں لشکر کی کمان سنبھالوں گا۔ حضرت علی کا فیصلہ تھا، ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں آپ یہی رہیں،
یہیں سے پورے لشکروں کے کمان کو سنبھالے, اب آپ کا یہاں رہنا ضروری ہے. حالانکہ فتنے کون سے آئے تھے کہ زکات کا انکار کرنے والے پیدا ہو گئے تھے, نبوت کا نبوت میں خلاف کر دیا تھا, کہاں سرکار کے بعد نبوت باقی, ختم نبوت پر حملہ ہو رہا تھا, مسلمہ غزہ کا الگ, اسود انسی کا الگ, سجا کا الگ, بڑے بڑے فتنے آ گئے تھے عالم اسلام پر. تقریباً ابوبکر صدیق کے زمانے میں 24 بڑے فتنے تھے جو اسلام پر حملہ آور اور بے وقت سرکار کی دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد. تو یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کیا تھا آپ سے, میری درخواست ہے امیر, تو آپ کی درخواست کو حضرت علی ابوبکر صدیق نے مان لیا. تو دور ابوبکر میں پورا فیصلے کا معاملہ ان کے ہاتھ میں تھا. حضرت عمر کا دور آیا, بعد بعد مسائل میں حضرت عمر خود حضرت علی سے مرجوع ہو جاتے تھے, کہتے حضرت علی کے پاس چلے, اس مسئلے کا وہاں ہوگا, وہی حل کرنے والے. محبت, تعلق, بھائی چارگی تو ایک عجیب چیز تھی ان کے اندر. قرآن کہہ رہا ہے رحمان بینہم, یہ آپس میں ایک دوسرے کے لیے بڑے رحیم دل اور بڑے ہم دل, ہم کیا کہیں گے اسے, ان کے دل ایک طرح تھے, ایک دوسرے پر فوقیت دیتے, محبت کرتے تھے, ایک دوسرے کو انکار کرتے تھے, اپنے حق کو دباتے ہوئے دوسرے کے حق کو ادا کرنے کی کوشش کرتے تھے. یہ ایک جسم کی طرح بن گئے تھے, سرکار نے فرمایا ساری امت ایک جسم کی طرح بن گئے تھے, اور سرکار نے وہ نمونہ اور وہ تربیت دے کر ایک جسم بنایا تھا امت کو. جب ایک آدمی انسان ہوتا ہے نا, انسان جب ایک جسم ہو جاتا ہے تو جسم کی حالت کیا ہوتی ہے, سوچ کا اثر پورے جسم پر ہوگا, چلنے کا اثر پورے جسم پر ہوگا, ہمارا کا اثر پورے جسم کا اثر ہوگا اثر ہوگا, خوشی کا اثر پورے جسم پر ہوگا, غم کا اثر پورے جسم پر ہوگا. اسی طریقے سے امت کی حالت تھی, ساری امت کو جسم کی طرح ماں بنا دیا تھا. کسی کو خوشی ہوتی تو سب خوش ہوتے تھے, کوئی غم میں ہوتا تھا سب غم سے جاتے تھے, کسی پر حالات ہوتے تھے سب فکر مند ہوتے تھے. وہ برادری تعلق, حالانکہ برادریاں بہت تھی وہاں بھی, تمہیں خاندان قبیلے تھے, مگر سرکار نے سب کو ایک ایسا جسم کی طرح بنایا تھا اور فرمایا تم ایک جسم کی طرح, کسی ایک چیز کو تکلیف ہوتی ہے تو دوسرا عزم محسوس کرتا ہے, ہاتھ کو ہمار لگ گیا تو پیر محسوس کرتے, پیر چلنا شروع ہو جاتا ہے, ڈاکٹر کے پاس جائیں گے زبان بول رہی ہے, آنکھ دیکھ رہی ہے کہ ڈاکٹر کے پاس راستہ یہی ہے, کان سن رہے کوئی کہہ رہا نہیں یہ نہیں, یہ ڈاکٹر کے پاس جائے گی. سرکار نے امت کس طرح بنایا تھا, یہ نہیں دیکھتے تھے کہ ابوبکر کو کچھ حالات آئے تو عمر بے فکر ہو گئی, عمر کو حالات ہے تو عثمان بے فکر ہو گئے, ایسا نہیں تھا. کنبے خاندان قبیلے تو تھے مگر امت ایک جسم کی طرح تھی. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ وہ حضرت عمر پہ جو مسئلے آتے تھے, ایک مسئلہ تو وہ ٹینشن آ گئے, عورت آئی اور کہنے لگی کہ میں نے نعوذ باللہ جو ہے مجھ سے غلطی ہوگی, زنا ہو گیا, آپ مجھے سزا دو, معاف کر لو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا کہ ان کے اوپر زنا کی حد جاری کر دی جائے. حضرت علی کہا کہ امیر المومنین خلیفۃ المسلمین, آپ میں سے اگر مسئلہ پوچھتے ہیں تو میری گزارش ہے کہ مسئلہ میرے حوالے کریں. ہم کہنے لگے آپ کیا کریں گے علی, کہنے لگے امیر المومنین بے شک گناہ اس عورت نے کیا مگر اس کے پیٹ میں جو بچہ پڑ رہا ہے وہ مجرم تھوڑی ہے. عمر کی آنکھیں کھل گئی, کہاں بے شک یہ بات تو صحیح ہے, کہا کیا کرنا, کہا جاؤ اس کو مہلت دو, جب اس کی ولادت ہو جائے, ولادت کے بعد آنا. حضرت عمر نے فیصلہ دے دیا ولادت کے بعد آنا, ولادت کے بعد بھاگ کر رہی ہے عورت, یہ دور عمر ہے, یہ دور نبوت نہیں, یہ دور عمر ہے. وہاں پر ایک گناہ ہوتا تھا بار سمجھتے تھے, بار اور پہاڑ سمجھتے تھے, اس کو برداشت نہیں کرتے تھے, وہ کہتے تھے دنیا میں دھلوا لو سب کو دھلوانا ہے, آخرت میں چھوڑتے تھے, ہمارا تو رویہ بدل گیا, دیکھا جائیں گا آخرت میں سب کے ساتھ آخرت. وہ تو کہتے کہ آخرت میں نہیں, یہ دیکھ لے بابا, یہیں اپنا پورا حساب کر لے, آخرت کا مسئلہ کٹن ہے, یہ امت نے الٹ کر دی, اس کو دیکھا جائے گا آخرت میں. بڑے بڑے کی زبان میں یہ جملہ ہے آخرت میں دیکھا جائے گا, وہ آخرت میں دیکھنے کے قائل نہیں تھے, ان کو معلوم تھا آخرت کتنی کٹھن اور دشوار کن گھاٹیاں ہیں, اچھے اچھے کے اچھے اچھے کے کتنے پانی ہو جائے گا. کہا حضرت علی نے تم بچہ لے کر آئی, حضرت علی نے کہا کہ ابھی یہ بچہ جب دودھ پی رہا ہے اس کا دودھ چھوڑنے کے بعد, پھر دودھ چھوڑنے کے بعد آئی, حالانکہ چاہتے تو چلے جاتے تھے, اس پر کون سی پولیس تھی, کون سا محکمہ تھا, کون سا وارنٹ جاری ہوا تھا, کون سی گرفتاری تھی, کون سی جاسوسی اس کے پیچھے لگی ہوئی تھی, کون تھا جو اس کو گرفتار کر کے لا رہا تھا, کوئی نہیں تھا, اس کا دل ضرور تھا جو اس کو گرفتار کر کے لا رہا تھا, اس کا ایمان تھا جو مجبور کر رہا تھا اللہ کے سامنے پاک ہو کر جائے. رات کی تنہائی میں گناہ والا عمر نے دیکھا, نہ علی نے دیکھا, دیکھنے والے نے دیکھا, وہ تو اللہ کا, وہ تو ستار العیوب ہے, وہ چھپانے والا ہے, وہ چھپا رہا تھا, مگر اس نے آ کر کیوں اوپن کر دیا, اس کا ایمان اسے برداشت نہیں کروا رہا تھا, یہ بتا رہا تھا نا اس حال میں نہیں رہنا. کہاں یہ بچہ جب دادی داری سے یا نانی سے مانو سے جائے, کب آئے یہ بچہ جب مانو سے ہوگا اپنے نانی یا دادی سے, عورت کیوں آئی کسی سے کرنے. حضرت عمر دیکھنے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ میرے نبی کی تربیت کیسی ہے,
یہ لوگ بار بار لوٹا جاتے ہیں, بار بار آتے ہیں, اور جان کا مسئلہ ہے, زندگی کا مسئلہ ہے, نہیں معلوم ہے اب زندگی نہیں, اب دنیا دیکھنا نہیں, اب ماں باپ رشتے داری برادری کا سارا رشتہ کٹنے والا ہے, سارا خاندان ختم ہونے والا ہے, سانس کا تار ٹوٹا, دنیا ختم ہو گئی, یہ ختم ہونے کے لیے یہاں آ رہی ہے, کون چاہے گا دنیا ختم کر لے, دنیا کے خاطر گناہ کرنا آسان, دنیا کے خاطر اللہ کو ناراض کر رہے, دنیا کے خاطر جو نہیں کرنا وہ کر رہے, دنیا کے خاطر ایشوریہ, دنیا کے خاطر حرام حلال کی تمیز ختم ہوگی, دنیا کے خاطر سود لے رہے, دنیا کے خاطر غلط قسم کے دوائیاں دے رہے, دنیا کے خاطر غلط قسم کے قسمیں کھا رہے, کامیری دنیا بن جانا, دنیا بنتی کتنا, کھانا تو اتنا ہی ہے جتنا مقدر میں لکھا, پہننے کے لیے کپڑا کافی, رہنے کے لیے چھوٹا سا مکان کافی ہے, اور کیا چاہیے, مگر یہ دنیا جو صحابہ ہے دنیا کو چھوڑنا چاہتے تھے, بڑی دنیا پر نکاح تھی, دنیا ختم ہو رہی تھی, ہاں یہ فیصلہ ایسا ایسا فیصلہ نہیں تھا, اوڑوں کا فیصلہ نہیں تھا, تھوڑی کو سزا کا فیصلہ نہیں تھا, تھوڑی کو شرمندگی کا فیصلہ نہیں تھا, تاریخ کی کتاب قیامت تک اس کو نوٹ کرنے والی کہ ایک عورت آئی اور اس نے ایسا زنا کیا اور اس نے ایسا آ کر یہ بات کا اقدام کیا, اپنی زندگی ختم کر لیا, مگر اللہ کے سامنے ایسا گندی حالت میں جانا پسند نہیں کیا, میرے رب کے سامنے میں جاؤں تو پاک صاحب لے کر جاؤ, کہاں میرے گندے, میں نے ماں کو پیٹ میں تجھے پاک رکھا, پاک چیز کھلایا, تیرا سب کچھ بند کرا, تیرے ناک کے ذریعے تیرے ماں کا وہ خون جو رکا ہے اس کو فلٹر کر کے دودھ کے ذریعے پہنچایا, تیرا منہ بند تھا, تیری آنکھیں بند تھی, کیوں بند تھا, میں چاہتا ہوں گندگی تیرے منہ میں پہنچا تھا, گندا میں پاک, میرے نبی پاک, میری جنت پاک, میری کتاب پاک, تو بھی پاک ہو جائے, اس لیے مگر تو دنیا میں حرام کھانا تو نے چھوڑا نہیں, اسی منہ سے جو ہے جوئے کے اور سٹے کے اور اسی منہ سے سود کے پیسے کھا کھا کر تیرے اپنی زبان کو گندی کر دیا, جس زبان سے میرا نام لیتا, جس زبان سے میرے نبی کا نام لیتا, جس زبان سے قرآن کریم پڑھتا ہے وہ زبان اتنی گندی ہو گئی, اسی زبان سے گالی پکڑا, اسی زبان سے کفیہ کلمہ کہہ رہا, اسی زبان سے گانے گا رہا, اسی زبان سے بات مناتے رہے, کیسی کیسی غیبت چغل ہو جا کر کے خاندانوں میں توڑ پیدا کر رہا, برادریوں میں توڑ پیدا کر رہا, دوستوں میں توڑ پیدا کر رہا, گندے یہ زبان پاک میں نے رکھا تھا, تین اندھیری کوٹیوں میں رکھا تھا, تو نے میرے ساتھ کیا وفا کیا, میں تو وفا کو وفا کرتا رہا, تو بے وفائی پر بے وفائی کرتا رہا, میں بلاتا رہا تو بھاگتا رہا, میں دیکھتا رہا تو نظر انداز کرتا رہا, میں بلاتے کے باوجود اس کی حالت یہ رہی کہ میں بعض وقت احساس بھی دلاتا تھا نہیں یہ غلط حرکت ہے, ایسے نہیں کرنا چاہیے, میں مسلمان ہوں, میں نبی اور قرآن اللہ کو ماننے والا, میں اپنے آخرت کو بنانے والا ہوں, میں نے لوگوں کو دیکھا, زندگی کو دیکھا, سودخور کیسے مرے ان کو دیکھا, زانی کیسے مرے ان کو دیکھا, شرابی کیسے مرے, میرے نگاہوں کے سامنے ہے, موت تو میرے سامنے کھڑی ہوئی ہے, آج نکل میں جاؤں گا, مگر میرے مولا کے سامنے گندی حالت میں کیسا جاؤں, کہ میری زبان گندی, میری آنکھ جس نے بے حیائی کی چیزوں پر مناظر کو دیکھا, رات دن فحش تصویر دیکھے, میرے کان گندے ہو چکے, میرے ہاتھ ظلم سے گندے ہو گئے, میرے پیر کلک کا جواب میں جانے سے گندے ہو گئے, میں اپنے رب کے سامنے, پاک رب کے سامنے کیسے کھڑا ہو سکوں گا, پاک نبی کے سامنے کیسے کھڑا ہو سکوں گا, میری کیا مجال, یہ صحابہ ہے, صحابہ رضی اللہ عنہ کا معاملہ, اور چوتھی مرتبہ آنے کے بعد سنسار کر دیا, تو دور عمر میں معاملے ان کے چلتے تھے, اور یہ بہت کیس آیا خطرناک, حضرت غالبا حضرت عمر کے زمانے میں آیا, ایک عورت آئی کہا کہ میرے شوہر ان چھ آدمیوں کے ساتھ گیا تھا, اس نے الزام لگایا کہ ان چھ نے مل کے میرے شوہر کو قتل کر دیا, گواہی نہیں کہ چھ کے چھ کہہ رہے, ہم نے قتل نہیں کیا, وہ تو راستے میں کہیں بھٹک گیا, ایسے خطرناک مسئلہ ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ حضرت علی کو کیا کرنا چاہیے, غالباً حضرت عمر کا زمانہ تو آتے, تو اس دوران بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا دور کا ہے یا نہیں میرے ذہن میں نہیں, میں اتنا ضرور ہے کہ فیصلہ حضرت علی کے پاس آیا, یہ مقدمہ حضرت علی نے کہا کہ بات کوئی ٹھیک ہے, یہ چھ کے چھ کو مسجد کے ستونوں سے باندھ دو, مسجد کے ستونے سے باندھ لیا, اب حضرت علی کا تفقہ جس کو کہتے ہیں سمجھ, جو علم اللہ علم کا عطا فرمایا تھا, حضور کے زبان سے لکھا تھا وہ اقواہم علی, میری امت میں سب سے زیادہ بڑے فیصل کوئی ہے تو وہ علی ہے, یہ کون ہے علی, حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہے اور داماد رسول ہے اور خلافت راشدہ کے آخری خلیفہ ہے حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی, ہمیں ان سے محبت رکھنی چاہیے, حضرت نے ماں کا نام ان کے ماں نے جو نام رکھا تھا حیدر نام رکھا تھا, حیدر اس کو بولتے جو شیر حملہ ور ہوتا ہے, ببر کو کہتے, شیر کو کہتے حیدر, ماں گئی تھی اصل میں خانہ کعبہ کے لیے کسی کام سے, وہیں پر درد زا شروع ہوا تو پریشان ہو گئی, نہ مردوں کے سامنے کیا کروں,
خانہ کعبہ کا دروازہ کھلا تھا اندر داخل ہو گئی. وہی جب حضرت علی پیدا ہوئے اور حضرت علی پیدا ہونے کے بعد سورج نے کرام چارہ پوچھا کہاں حیدر رام رکھ دیا اور کہاں کہ سالوں میں خانہ کعبہ میں سے تو فوراً باہر نکلی. باہر نکلی تو سر کا ہوا حضرت علی دنیا میں تشریف لائے. حضرت علی کا نام علی تو سرکار نے رکھا. پستہ قد تھے. آپ نے کرما دنیا یہ کہے گی پستہ قد ہے چھوٹے قد والے نہیں. میرے یہ چچا زاد بھائی پستہ قد نہیں مقام میں علو مقام کے حامل ہے بڑے مقام کے اونچے علی کے معنی اونچے مقام والا. اللہ بھی علی ہے سرکار نے نام رکھا علی. کبھی کبھی مذاق بھی کرتے تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. ایک دن یہ تینوں کے تینوں چل رہے تھے. ایک طرف ابو بکر تھے ایک طرف عمر تھے حضرت علی بیچ میں تھے. چلتے چلتے حضرت عمر تھوڑا سا مذاق کرنے لگے کہ علی تمہاری حیثیت ہمارے میں کچھ بھی نہیں. کہا تمہاری حیثیت ہمارے میں ایسے جیسا لانا ہوتا نا لانا ادھر سے بھی لام ہوتا ہے ادھر سے علی ہوتا ہے دونوں بھی کھڑے اور تم بیچ میں پستہ پٹ ہونے کو جیسے نقطے کی جگہ ہے. حضرت علی کا بہت اچھی بات ہے میں ہے تو تم ہے میں نے تو تم بھی نہیں. کہا وہ کیا مطلب کہاں وہاں سے نون کا نقطہ نکلا تو لا بن جاتا لا کے میں میں ہے تو ہم سب ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ مسکرائے ایسے بڑے عجیب تفقہ کے مالک. ایک اور مسئلہ ہے خطرناک. ایک عورت بھاگ کر آئی ہے سفر کے اندر حضرت علی جا رہے تھے. کہہ رہے ہیں رکو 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 میرے ساتھ ظلم ہوا. کہا کیا ظلم ہوا؟ کہاں کہ میرے میراث میں میرا بھائی مرا 600 روپے چھوڑ کر مجھے 1 روپے مل رہا ہے. کہنے لگے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو دو بیٹیاں ہوں گی. کہاں دو بیٹیاں؟ کہاں اس کی ماں ہوں گی؟ کہاں کہاں اس کی بیوی بھی؟ کہاں اس کے جہاں اس سے 12 بھائی ہوں گی؟ کہاں کہاں اس کی ایک بہن کہاں ہے؟ کہاں بھائی اس کو میرا حصہ برابر مل گیا. کیا کہہ رہے تم؟ یہ سارا ماجرا تم جو بیان کر رہے تھے. کہاں سن میراث کا مسئلہ بتا دو. قرآن کریم نے میراث کے مسئلے کو جتنا کھول کر بیان کیا علماء سے پوچھے اتنا کھول کر کوئی اور مسئلے کو بیان نہیں کیا اتنا تفصیل سے جتنا میراث کے مسئلے کو بیان کیا. مگر افسوس کی بات کہ میراث کے مسائل میں امت بہت دور جا چکی ہے. حیرانی نے کہا کہ دیکھ اس کو تو بیٹیاں ہوں گی کچھ کے تہائی حصہ ملتا ہے مال کا بچی کو بیٹی کو لڑکا نہ ہونے کی صورت میں. لڑکا نہیں ہے تو اب یہ 600 کا تہائی 200 ہوتا ہے. 200 تو چلے گئے بیٹیوں کو بچے کتنے کتنے بچے؟ 200 بچے. کام ماں کا چھٹا حصہ آتا ہے تو 100 اس میں سے چلے گئے کتنے بچے؟ بولے 100. بولے بیوی ہے اگر بیوی کو اولاد نہ ہو تو 14 حصہ ملتا ہے اور اولاد ہو تو 8 حصہ ملتا ہے اس کے 75 چلے گئے کتنے بچے؟ بولے 25. دیکھو 12 بھائی ہے مردوں کی عورت کے مقابلے میں عورت کو مردوں کو ڈبل ملتا ہے 12 × 2 = 24 گئے کتنے 24 بچا کتنا 1 انسر. یہ تفقہ اور یہ فقہ اور یہ مسائل ریاضی تو وہ سمجھے علم ریاضی کے ماہر تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ. علم نہ ہو تو تم امام ہیں. دنیا سوچتے رہے کہ مسئلے بیان کرتے رہتے جمع کر چپ سے مسئلہ حل کرتے. ایک آدمی آیا کہ حضرت علی کھانا کھا رہے تھے میری نے میرے پاس 5 روپیہ تھی اس کے پاس 3 روپیہ تھے ہم کھانا کھا رہے تھے. ایک آدمی آیا اس نے ہمارے ساتھ شرکت کی. کھانا کھانے کے بعد 8 درہم پھینکا. ہم دونوں میں لڑائی ہوئی. میں اسے کہہ رہا ہوں تو 3 لے رہے 3 روٹیاں تیری تھی 5 مجھے دے 5 میری تھی مگر یہ ماننے کو تیار نہیں. حضرت علی نے کہا لے لے خاموش نے تو یہ کس میں لے گا. اس کو آیا غصہ انصاف کرو رہتے نا بہت سارے ایسے انصاف کرو. حضرت علی کا انصاف کرو تو یہ کس ملنے گا کہا بتاؤ کیسا. کہا دیکھیے 3 آدمی تھے اور 3 آدمی میں کون کتنا کھایا نہیں بتا سکتے مگر یہ ایک ایک روٹی کے 3 ٹکڑے کرو. بولے 8 روٹیاں کے کتنے ٹکڑے ہوئے ہیں؟ 8 × 3 = 24 حصے میں چل بیٹھ جائے 3 آدمی میں تقسیم کرو. 3 آدمی میں کتنے کتنے حصے آئے؟ 8 حصے آئے. 8 تینے کھایا 8 حصے انہیں کھایا 8 فلاں نے کھایا کھا لیا. اب تیرے پاس سے 3 روٹیاں کے حصے میں 9 جس میں سے 8 تو نے کھا گیا بچی 1. اس کے بعد سے کتنے 5 روٹیاں 5 روٹی کے حصے 15 3 × 5 = 15 ہوئے اس میں سے انہیں کھایا 8 بچے 7 13 1 اس کے ساتھ مل گیا 8 کھایا اور سامنے والے نے اس کا ہوتا 7 دے دیا تو ایک دن چل ہے نہیں بہت آدمی آ بات کہنے کے ایسا ایک ایسا عدد بتاؤ 9 سے لے کر 10 کے درمیان کا کہ میں اگر اسے کسی پہ تقسیم کروں تو وہ جوڑ میں برابر نکلے بچا کچھ نہ رہے تقسیم میں. ایسا حصہ بتاؤ ایسا عدد بتاؤ کہ میں 9 2 سے لے کر 9 تک میں کسی بھی حصے کسی بھی عدد سے اس کو تقسیم کروں اس کو تقسیم کروں تو جو بچے گا وہ کچھ نہ بچے تقسیم میں برابر تقسیم ہو جائے. کہنے کوئی بات نہیں. ذرا دن ہفتے کے دن کتنے؟ بولے 7 مہینے کے دن کتنے؟ 30. 7 × 30 میں تقسیم کر 210 میں
سات کو تیس پہ ضرب دو. ہاں سات کو تیس پہ ضرب دیے تو دو سو دس ہوتے ہیں, اور سال کے مہینے بارہ, بارہ کو دو سو دس پہ ضرب دو, پانچ کتنے ہو گئے, کتنے ہوئے بھائی؟ یہ عدد نے بتایا پچیس سو بیس. کتنے ہوئے؟ پچیس سو بیس. اب پچیس سو بیس سامنے رکھ لے, آپ تین دو سے لے کر نو تک کا کوئی بھی عدد جا کے اس کو تقسیم کر برابر آئے گا. تین سے تقسیم کرے گا برابر آئے گا, بچے گا کچھ نہیں. چار سے تقسیم کرے گا برابر آئے گا, پانچ سے تقسیم کرے گا برابر آئے گا, چھ سے یہاں تک نو سے تقسیم کرے گا برابر آئے گا. بعد میں حساب لگا دیں گے, یہاں حساب کے نام نہیں کر رہا ہوں. حضرت علی نے ایک مسئلے ایک دم بڑا مسئلہ, انہیں اس مسئلہ بھی کیسے بیان کر رہا ہے, سن رہے نا؟ کہتا ہوں کوئی ایسا عدد بتاؤ جس کو میں تقسیم کروں تو تقسیم کے بعد بچے کچھ نہ برابر رہے, اور وہ بھی کس سے تقسیم کروں؟ کہا دو سے لے کر نو تک کی کسی بھی عدد سے میں تقسیم کروں. حضرت علی نے اس کا حساب بتایا, کہا کہ بھئی ہفتے کے دن سات ہوتے اور مہینے کے دن تیس ہوتے, سات کو تیس پہ دس ضرب کر دیا تو دو سو دس ہوتے, اور دو سو دس ہوتے سال کے بارہ مہینے, بارہ کو دو سو دس میں ضرب دیا تو پچیس سو بیس ہوتے. اب پچیس سو بیس کو سامنے لاؤ, دو سے لے کر نو تک کے ایک ایک عدد کو لا کر اس کو شمار کرو, اس کو تقسیم کرو. تقسیم کرنے میں بچے گا کچھ نہیں, میں نے کر کے دیکھ لیا. واہ واقعی مسائل کا معاملہ, ریاضی کے معاملے میں بڑے ماہر تھے. ایک آدمی کہا حضرت علی میں میرا بھائی اور چھوٹا بھائی ہم تین آدمی جا رہے تھے, اور راستے میں ہم کو نفے میں سترہ اونٹ بچے, مگر ہم نے قسم کھائی بڑا بھائی کہتا آدھا لوں گا, چھوٹا کہتا تیائی لوں گا, آخری کہتا نوا حصہ لوں گا, بغیر کٹے کے ان کو اونٹ ہونا, اس کو کاٹنا نہیں چھاٹنا نہیں, مگر اسی سترہ میں سے ہم کو ہونا. اب یہاں ریاضی دا ہوں گے, بہت سے میں بھی ریاضی نہیں جانتا, مگر حضرت علی کے اس بات سے گھیلوے گا تو پہلے بھی تھا مگر اب سیدھا ہی ہو گیا. بتاؤں کہ سرکار نے جو فرمایا وہاں قضا علی دور عثمان نے بڑا عجیب بات ہے فرمایا, گھر کے اندر دو عورتوں کو لڑکا بچے پیدا ہوئے, ایک لڑکا ایک لڑکی. اب خاندان ایک تھا, دونوں عورتیں چاہ رہی تھی کہ بیٹا مجھے ہوتا کہ شوہر کے نگاہوں میں بڑی رہو, دونوں میں لڑائی تو کرے وہ میرا بیٹا, وہ کہہ رہا میرا بیٹا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عثمان نے بنایا کہ مسئلہ حل کرو, کیا کرنا ہے؟ ایسا کوئی بات نہیں, کہا ان دونوں کا دودھ نکالو. ان دونوں کا دودھ نکالا گیا اور اس کو وزن کیا گیا, جس کا وزن زیادہ نکالا تھا نے کہا یہ اس کا بیٹا ہے. کہنے کیا دلیل ہے؟ قرآن کریم کی دلیل ہے کہ مرد کے دو حصے سے عورت کا ایک حصہ ہوتا ہے, تو لڑکی ہے تو اس کا ظاہر ہے کہ دودھ کا وزن کم رہے گا, لڑکا ہے تو اس کا دودھ کا وزن زیادہ رہے گا, یہ ماں اصل ہے. تو پتہ چلا ماں اسی ماں ہی اصل. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اب مسئلہ ایسا آیا کہ ایک آدمی تین آدمی ہے, تینوں بھائی ہے, تینوں نے یہ قسم کھا رہے ہیں ہم کو سترہ اونٹ ملے ہیں, سترہ نفے میں سترہ اونٹ ملے ہیں. اب ان سترہ اونٹوں کو ہم نے تین میں تقسیم کرتے تو بات کچھ ہو جاتی تھی, مگر ایک نے کہا میں آدھا لوں گا, دوسرا کہہ رہا ہے میں تیائی لوں گا, چوتھا کہہ رہا ہے میں نوا حصہ لوں گا, اور اس میں جتنا اونٹ کٹے گا کچھ. اب ظاہر ہے کہ آدھا دیں گے تو کتنے دینا پڑیں گا جی؟ ساڑھے آٹھ. کتنے دینا پڑے گا؟ سترہ کو آدھے سے کرے تو ساڑھے آٹھ پڑیں گے نا. ہاں مگر وہ ختم کہیں اونٹ بھی نہیں کٹنا اور آدھا حصہ ملنا. وہ ارے دن کا کوئی مسئلہ میں بیت المال ایک اونٹ منگایا گا, اونٹ شامل کر لو کتنے اٹھارہ کا نو دو نہیں اٹھارہ تو نو اس کو دے دو. اور دوسری بڑا تھی کتنا بولے لے تیاہی اگر کر دیا جائے نو میں سے کتنے بچے بولے چھ بولے اس کو دے دو. بچے کتنے؟ نو اچھے ہو گئے پندرہ, دو بچے تیرا کتنا نوا حصہ تھا؟ دو لے چل بھاگ رہے تو بیت المال کو دے دو, یہ نوا حصہ دو بھاگ ہے. یہ تو حق ہو جاتا. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بڑے بڑے مسئلے اور رضانی کے بعد بھیجا کرتے. ایک تو تفقہ یہ تھی اور دوسری بہادری اور سرکار کی محبت اور عقیدت اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا اعتماد کتنا تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو جب ہجرت کا موقع آیا تو آپ نے تو سنایا تھا, اور حضرت علی ایسے سو گئے کہ حضرت علی کا کہنا ہے کہ پوری زندگی میں سے نیند نہیں, جیسے اس دن مجھے نیند آئی جس دن سرکار نے کہا کہ علی تم یہ سب کو تقسیم کرنا, پھر مدینہ میں آنا, میں قبا میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں. سرکار یہ کہہ کر ہجرت کے لیے نکل گئے ابوبکر صدیق کے ساتھ. حضرت علی رات میں اٹھے تو دیکھا 40 نوجوان تلواریں لے کر کھڑے ہوئے ہیں. حضرت علی کی پیشانی میں ذرہ برابر پسینہ نہیں آیا. کہ علی وہ ہے جس نے خیبر کے دروازے کو اکھاڑا تھا. صحابہ کہہ رہے تھے کہ ہم وہ دروازے کو اکھاڑنا تو تھوڑا ہم سر کہہ نہیں سکتے تھے, مگر جب حضرت علی کو اللہ کے نبی نے جھنڈا دیا, حضرت علی لے کر خیبر کے دروازے پر پہنچے, دشمن نے حملہ کیا, خیبر کا دروازہ اکھاڑا, اسی کو ڈھال بنایا اور لڑتے چلے گئے. در قبر اکھا کس نے تو ہی بتا, کاٹ کر رکھ دیے تھے کفار کے لشکر, تو نے کس کاٹ کر رکھ دیے تھے کفار کے لشکر, کس نے تو ہی بتا.
مگر علامہ اقبال کا عشق بسا علماء کو ہضم نہیں ہوا کہ علماء نے دیکھ لیا کہ اقبال شکایت کر رہے ہیں اللہ سے اور نے اقبال نے جواب شکوا دے دیا وہ تو تمہارے تھے تو وہ تمہارے آبا تم کیا ہو ہاتھ پہ ہاتھ درے منتظر پردا ہو اللہ اقبال نے اس کا جواب بھی دے خیبر کا دروازہ صاحب ایسا صحابہ کہنے لگے ہم نے ہٹانا تھا بھائی اس کو کھسکانا تھا مگر سب نے وہ تو علی تھے بعض لوگوں نے کہا 40 آدمی مل کر اس کو ہٹاتے تھے 40 آدمی جس وقت تو خیبر کے لیے آپ نے بنایا تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو آنکھوں کے اندر اس وقت مچنا تھا حضرت اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا میں کل ایک ایسے آدمی کو ٹھنڈا دوں گا جسے اللہ تعالیٰ کو پتا کریں گا اللہ اسے محبت کرتا ہے صحابہ سوچنے کے اللہ ہم کو دے گا مگر اللہ نے کہا علی کہاں علی علی کہاں رسول اللہ ان کی طبیعت خراب ہے الحمدللہ اور کہاں علی کے ہاتھوں میں تکلیف ہے آپ نے اٹھایا اپنا جواب نکالا علی کی آنکھ کو لگا حضرت علی کہتے زندگی میں پھر مجھے کبھی آنکھ کا پرابلم نہیں آیا اور آپ نے جھنڈا دیا کہاں جا خیبر کے ماں سے حضرت علی خیبر کے لیے نکلے اور یہود اور بڑے بڑے مشرکین دیکھتے رہ گئے احد میں اور بدر میں اور خندق میں وہ جوہر دکھایا اپنے بہادری کے وہ نیدر اور شیر اور ببر جو ماں نے رکھا تھا اور سردار نے جو نام علی دیا تھا اور عمر نے جو المرتضیٰ کہا تھا یہی نہیں کہا تھا حضرت علی کے تمام جواہر اور تمام کے تمام صفات اور خوبیاں اور کمالات اور وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی خدا داد صلاحیتیں حضرت علی محمد کے سامنے پیش کی اس کی وجہ سے میرے دوستو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کے لیے امت نے جو لقب دیا المرتضیٰ کہ چنے ہوئے سرکار نے چنا اللہ نے چنا اور ابو بکر نے چنا حضرت عمر نے چنا عثمان نے چنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کے بعد کے جتنے بھی اہل اللہ سب نے حضرت علی کا نام لیا بلکہ یوں سمجھو جتنے اہل اللہ کے سلسلے چلتے ہیں نا چاہے وہ چشتی سلسلہ ہو قادری سلسلہ ہو نقشبندی سلسلہ ہو سہروردی سلسلہ ہو جو اہل اللہ کے سلسلے پوری دنیا میں چلے ہیں ان تمام کا سلسلہ جا کر حضرت علی سے ملتا ہے ہاں ایک سلسلے سے حضرت ابوبکر صدیق سے ملتا ہے باقی روحانیت جو تقسیم ہوئی بلکہ علماء کا کہنا ہے کسی کو ولی بنایا جاتا ہے تو پہلے حضرت علی کے سینے میں ولایت اتاری جاتی ہے اس کے بعد منتقل ہوتے ہیں اس کو ولی بنایا جاتا ہے تو میرے دوست یہ اہل بیت کے ان سے محبت ہے ایمان ہے اس کے بعد بتاؤں گا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے بیٹے امام حسین کی شہادت کیسی ہوئی اور ان کے ساتھ بے وفائی لوگوں نے کیسے کی جیسے بے وفائی اس دور میں کی گئی تھی اسی طریقے نظر انداز ہم نے کر دیا برا مت ماننا سچ بات کڑوی ہوتی ہے ہم نے اہل بیت کا تذکرہ بہت کم کر دیا اس لیے میں جو جمعہ سے مسلسل بتا رہا ہوں اس کے بعد اللہ نے کہا کہ اہل بیت کیسے ہے ان کا خاندان کیسے چلا انہوں نے کیا کیا کام کیے اور ہمارے لیے ان کے لیے کیا سبق ہے قرآن کریم میں سرکار نے ایک ہی جملہ کہا تھا قل لا اسألکم علیہ اجرا میں تم سے کچھ نہیں مانگتا مگر آپ نے فرمایا الا المودتہ فی القربا میں تم سے میری قرابت میری رشتے داری کی محبت مانگتا ہوں تم میرے قرابت رشتے داری سے محبت کرو آپ سے گزارش اور درخواست یہی کہ ان شاء اللہ آئندہ جمعہ میں بھی یہ تفصیل سامنے آئے گی اللہ مجھے آپ کا عمل کے ساتھ نصیب فرمائے واخر الدعوان الحمدللہ